نحن عباد محمد صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله اک میں کیا میری سیاں کی حقیقت کتنی مجھ سے سو لاکھ کو ہے کافی وسیلہ تیرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ بے شک سبحان اللہ مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے صدا کرنا تھا میرے بس میں ہمیں نے تو صدا کر دی صدا کرنا تھا میرے بس میں ہمیں نے تو صدا کر دی وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا سخی جانے گدا جانے میں کیا لوں گا وہ کیا دیں گے سخی جانے گدا جانے خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے اور میری مٹی مدینے پاک کی راہ میں بچھا دینا مرن تو بعد جاکھا کہ میری مٹی ہے قبر دی مدینے دی راہ وچ بچھا دی میری مٹی مدینے پاک کی راہ میں